السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. چلیج اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صفحہ نمبر 54 سے آیت جو آخری سے پہلی ہے اس کو پڑھیں گے. یا ایوہ الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو باطل نہ کرو. باطل کا مطلب خراب نہ کرو, یا باطل کا مطلب ایک یہ بھی ہے کہ اس کا ثواب ضائع نہ ہو جائے. تو دوسرا مطلب یہ کوئی بھی عمل کرنا ہو تو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے کیجئے, ورنہ کوئی بھی عمل جو کریں گے ان کی اطاعت کے بغیر وہ باطل ہوگا, اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی. پھر اسی طرح فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا واتقوا الله ان الله شدید العقاب. جو اللہ کا رسول تمہیں دے اسے لے لو اور جس چیز سے وہ روکے اس سے باز آ جاؤ. فانتهوا کا مطلب باز آ جاؤ یا باز رہو. واتقوا الله اور اللہ سے ڈرو, یعنی اس معاملے میں خدا کا خوف بیچ میں ہوگا تو تب یہ چیز ذہن میں آئے گی کہ رسول کی کیا اہمیت ہے اور رسول جو کچھ دے رہا ہے ہم اس کو لے لیں اور اپنی نفسانی خواہشات کو یا اپنی مرضی کی بات کو یا کسی اور کی بات کو یا برادری کی بات کو ہم اہمیت دیں اور رسول کی بات کو چھوڑ دیں, یہ انتہائی غلط ہوگا. اس لیے تقوی جو ہے وہ اختیار کرنا ہے. ان اللہ شدید العقاب, ورنہ اللہ بڑا سخت سزا دینے والا ہے. پھر اسی طرح اللہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و اتباع کامیابی کی ضمانت ہے, یعنی انسان کامیاب ہوگا. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں, اللہ سے ڈریں اطاعت کے دوران, اللہ تعالی سے بھی ڈریں کہ کوئی نافرمانی تو نہیں ہو رہی, اور اس کی نافرمانی سے بچیں کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے کہ رسول کی اطاعت کی جائے, تو وہی لوگ کامیاب ہیں. یہ ہے کامیابی اصل. مقصد ڈرنا اللہ سے چاہیے کہ میں نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنی ہے, اور اطاعت کے دوران کوئی غلطی نہ ہو پائے. اللہ کے رسول کی اطاعت کو چھوڑ کر میں کسی اور کی اطاعت کروں تو یہ کیا یہ کامیابی ہے یا ناکامی؟ تو یہ ناکامی ہے. پھر اہل ایمان کا شیوا بتایا ہے کہ انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسولی لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. یقیناً اہل ایمان کی بات یہی ہوتی ہے جب وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائے جاتے ہیں تاکہ اللہ کا رسول ان کے درمیان فیصلہ کر دیں, تو ان کی بات یہی ہوتی ہے کہ وہ صرف یہی کہتے ہیں سمعنا واطعنا, ہم نے سنا ہم نے مانا ہم نے اطاعت کی. تو ایسے لوگ جو ہیں جو اللہ رسول کی بات کو سن کے فیصلہ سن کے مان لیتے ہیں یا اس کی بات کو سن کے تسلیم کر لیتے ہیں اور ویسا ہی کرتے ہیں جیسے انہوں نے کہا ہوتا ہے, تو یہی لوگ ہیں جو مفلحون کامیاب ہیں. پھر اسی طرح کامیابی کی ایک اور آیت وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اس نے یقیناً بڑی کامیابی حاصل کی, یعنی وہ واقعی کامیاب ہے. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ اسے ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, جہاں وہ ہمیشہ رہے گا, اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. تو یہ کامیابی کی ضمانت یہی ہے کہ مسلمان اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے, ان کی اتباع کرے اور باقی سب کو چھوڑ دے. اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق کیے گئے اعمال کا بھرپور اجر و ثواب بھی ملے گا. وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. اور اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو تو اللہ تمہارے اعمال میں سے کسی عمل کو ضائع نہیں کرے گا, کسی چیز کو ضائع نہیں کرے گا. بے شک اللہ معاف کرنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے. تو یہ بھی چیز قابل غور ہے کہ کوئی بھی عمل انسان کرے تو اس میں پہلی بات تو یہ کہ نیت اچھی ہو, عمل بھی اچھا ہو. اور عمل اچھا کون سا ہوگا؟ جو رسول اللہ کی سنت کے مطابق ہوگا. یہ بھی یاد رکھیے, وہ عمل صالح ہوتا ہے. عمل صالح یہ نہیں ہے میں کسی کام کو اچھا سمجھ لوں اور اس کے بارے میں سوچ لوں کہ میں یہ کروں تو اس کا یہ ثواب ہے, یا کوئی یہ بتا دے کہ آپ یہ کام کریں
روزانہ اتنی لاکھ دفعہ یہ پڑھیں اس کا یہ ثواب ہے. تو یہ اللہ کا رسول ہی بتایا کرتا ہے اور کوئی نہیں بتا سکتا, اور نہ ہی کسی کو یہ اتھارٹی ہے کہ وہ یہ بتائے. پھر گناہوں کی مغفرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کے ساتھ مشروط ہے. تبھی گناہ معاف ہوتے ہیں جب اللہ کے رسول کی اطاعت کی جائے. تو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, کہو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو یعنی اس کا دعویٰ کرتے ہو تو پھر میری اتباع کرو. یہ بڑی آزمائش ہے کہ لوگ اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں مگر کیسے, اللہ نے ان کو آزمائش میں ڈال دیا کہ اب تم اپنی محبت میں سچے ہو تو پھر نبی علیہ السلام کی اتباع کر کے میری محبت کا دعویٰ کرو ورنہ تمہاری محبت فضول ہے. تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم, اور تمہارے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا. دیکھا نا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں اللہ محبت بھی کرتا ہے اور اللہ ہمارے گناہ معاف بھی کرتا ہے. اللہ غفور الرحیم, اور اللہ بخشنے والے ہیں اور رحم کرنے والے ہیں. پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والے لوگ قیامت کے دن نبیوں, صدیقوں, شہداء اور نیک لوگوں کے ساتھ ہوں گے. ٹھیک ہے, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں گے وہ روز قیامت ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا ہے. وہ کون ہیں؟ انبیاء, صدیقین, شہداء اور صالحین. ان لوگوں کی رفاقت کتنی ہی اچھی ہے, یعنی انسان سوچ ہی نہیں سکتا کہ ان لوگوں کے ساتھ رہے جنت میں, تو کیا نصیبے کی بات ہے. پھر اس طرح اللہ تعالیٰ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے باوجود بعض لوگ عملاً اللہ اور اس کے رسول کا حکم نہیں مانتے, ایسے لوگ مومن نہیں. وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ, منہ سے یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لا چکے ہیں. وَأَطَعْنَا, اور ہم آپ کی اطاعت بھی کرتے ہیں. ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ, پھر اس دعوے کے بعد ان میں سے ایک گروہ اپنا منہ موڑ لیتا ہے. وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ, یہ لوگ مومن نہیں ہیں. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اور جب انہیں بلایا جاتا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف, لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ, تاکہ اللہ کا رسول ان کے درمیان فیصلہ کر ڈالے, اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ, تو ان میں سے ایک گروہ منہ موڑنے والا ہوتا ہے. تو یہ پتہ چلتا ہے کہ عملاً اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی جائے اور آپ کا حکم نہ مانا جائے تو قرآن ایسے لوگوں کو کہتا ہے یہ مومن نہیں ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل کی ہے اور آؤ رسول کی طرف, تو ان منافقوں کو تم دیکھتے ہو کہ تمہاری طرف آنے سے رک جاتے ہیں, وہ نہیں آتے. وہ کہتے ہیں لوگ ہیں, رشتہ دار ہیں, دوست ہیں, احباب ہیں, برادری ہے, ہم ان کو دیکھیں, نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی اطاعت کو دیکھیں. قل اطیعوا اللہ والرسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین, کہو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, اور اگر یہ لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے منہ موڑیں تو انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ یقیناً کافروں کو پسند نہیں کرتا. کتنے سخت لفظ ہیں. پھر یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ کرنے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ باہمی انتشار ہے اور لڑائی جھگڑے ہیں. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ, لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, اس میں تم اکٹھے رہو گے. مانو رسول کا کہنا, سب مان لو, کوئی اپنی میں کو بیچ میں نہ لائے, اور آپس میں مت جھگڑو ورنہ تمہارے اندر کمزوری پیدا کی جائے گی اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. صبر سے کام لو, کوئی بات اگر ضمیر کے یا مرضی کے مطابق نہیں ہے اور اللہ اور اس کا رسول کچھ کہتا ہے اور تم کہتے ہو نہیں میری عقل اس کو پسند نہیں کرتی, پھر بھی صبر کرو, یقیناً اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. پھر اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی موجودگی میں کسی دوسرے کے حکم پر عمل کرنے کی دین اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے. یہ بھی ہے, آپ نے جو بات کر دی ہے, جو عمل کر کے دکھا دیا ہے, جو حکم دے دیا ہے, اب ان کے مقابلے میں کس کے حکم کو یا عمل کو ہم ترجیح دیں, یہ تو پھر اسلام نہیں ہوگا.
اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی صریح گمراہی ہے، واضح گمراہی ہے. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. کسی مومن مرد اور عورت کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے کا فیصلہ کر دیں، کسی بھی معاملے کا، چاہے وہ کسی عورت کا ہو یا کسی مرد کا ہو، اور اللہ کے رسول فیصلہ کر دیں کہ بھئی یہ معاملہ یوں چلے گا، ہمارا فیصلہ یہ ہے، تو اس کو کوئی حق نہیں کہ پھر اسے اپنے معاملے میں خود فیصلہ کرنے کا اختیار حاصل ہو. پھر اس کو کوئی اختیار نہیں ہے، پھر وہ اللہ اور اس کو رسول نے جو کہہ دیا بس کافی ہے. اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے وہ صریح گمراہی میں پڑ گیا. جی ہاں، یہ آیت جس میں اتری تھی وہ یہی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ بولے بیٹے زید کا نکاح اپنی کزن سیدہ زینب سے کر دیا اور فرمایا کہ میں اس کا نکاح تم سے کرنا چاہتا ہوں. اور سیدہ زینب کے گھر والے یہ سمجھتے تھے کہ اللہ کے رسول ہی پیغام بھیجیں گے، مگر ایک غلام ہو اور وہ منہ بولا بیٹا ہو، اس کے ساتھ ایک قریشی ہاشمی خاتون کا نکاح ہونا اس برادری کے لیے، اس خاندان کے لیے گویا کہ ناک کٹنے کی بات تھی، تو گھر والوں نے انکار کر دیا. اللہ تعالیٰ نے جب یہ آیت اتاری تو سیدہ زینب کہنے لگی اپنے والدین کو کہ نا جو اللہ کے رسول نے فیصلہ کیا ہے بس وہی ٹھیک ہے، میں راضی ہوں اس پہ. تو یہ وہ تھی، اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے والے اپنے انجام کے خود ذمہ دار ہوں گے. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. لوگو اللہ اور رسول کی اطاعت کرو اور نافرمانی سے باز آ جاؤ، لیکن اگر تم نے حکم نہ مانا تو جان لو کہ ہمارے رسول پر صاف صاف پیغام پہنچا دینے کے علاوہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے. یہ بس نبی علیہ السلام نے بولنا تھا، آپ نے سننا تھا، کان سے آپ کی بات گزر گئی ہے، بس نبی علیہ السلام نے اب اپنا فرض ادا کر دیا ہے، اب باقی اللہ آپ سے پوچھے گا. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اگر تم منہ موڑو تو یاد رکھنا ہمارے رسول پر صاف صاف پہنچا دینا ہے، اس کی ذمہ داری یہی ہے. قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول فان تولوا فانما علی ما حمل وعلیکم ما حملتم وان تطیعوه تهتدوا وما علی الرسول الا البلاغ المبین. اللہ کے رسول کہہ دیجئے کہ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اور اگر نہیں کرتے تو خوب سمجھ لو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جس فرض یعنی رسالت کا بوجھ ڈالا گیا ہے وہ صرف اسی کا ذمہ دار ہے، اور تم پر جس فرض یعنی اطاعت کا بوجھ ڈالا گیا ہے تم اس کے ذمہ دار ہو. اگر اللہ کے رسول کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے، ورنہ رسول کی ذمہ داری اس سے زیادہ کچھ نہیں کہ وہ صاف صاف حکم پہنچا دے. کتنی کھری باتیں ہیں. اللہ تعالیٰ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی سزا جہنم اور رسوا کن عذاب ہے. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ وَمَن يَتَوَلَّ يُعَذِّبْهُ عَذَابًا أَلِيمًا. جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اسے اللہ ان جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے منہ پھیرے گا وہ اسے دردناک عذاب دے گا. ہیلے اور بہانے تلاش کر کے اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے پہلو تہی کرنا دردناک عذاب کا باعث ہے. کوئی ہیلا نہیں چاہیے، کوئی بہانہ نہیں چاہیے، اللہ نیتوں کو جانتا ہے. لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواذا فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبہم فتنتن او یصیبہم عذاب علیم. مسلمان و رسول کے بلانے کو اپنے درمیان ایک دوسرے کو بلانے کی طرح مت سمجھو، یعنی تم جس طرح ایک دوسرے کو نام پکار کے کہتے ہو او فلاں او فلاں، نام لیتے ہو او زید او بکر، اس طرح نبی علیہ السلام کا نام مت لینا، یا اسی طرح کوئی کسی کا نام رکھ دیتا ہے او بھولے خان،
وہ بھولے میاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی بات بھی نہیں کرنی. اللہ ان لوگوں کو خوب جانتا ہے جو تم میں سے ایک دوسرے کی آڑ لیتے ہوئے چپکے سے کھسک جاتے ہیں. کیونکہ مجلس میں بیٹھے ہوتے تھے تو کسی کے پیچھے بیٹھ گیا، پھر اس کو جب نکلنا چاہا تو نبی علیہ السلام بات کر رہے ہیں آپ، تو اس کو ذرا آگے کیا اور چپکے سے نکل گیا تاکہ پتہ نہ چلے کہ میں نکل گیا یا کوئی دیکھے نہ مجھے. رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرنے والے کو ڈرنا چاہیے کہ وہ کسی فتنے میں گرفتار نہ ہو جائیں یا ان پر دردناک عذاب نہ آ جائے. تو یہ اور اس قسم کی بہت سی آیات ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ نبی علیہ السلام کی اطاعت جو ہے نا، اتباع، وہ بہت ضروری ہے، بہت ہی ضروری ہے. اب سنت کی فضیلت دیکھیے، نبی علیہ السلام کی زبان سے سنیے، آپ بھی کچھ فرماتے ہیں. آپ یہ نہیں چاہتے کہ لوگ مجھے بحیثیت ایک ہیرو کے، جس طرح ہم ہیرو بنا لیتے ہیں لوگوں کو، اس طرح آپ لوگ مجھے تسلیم کریں، بلکہ آپ یہ چاہتے ہیں مجھے سب سے پہلے لوگ یہ سمجھیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اور بطور رسول کے قبول کر کے میری پھر ہر بات کو وہ یہی سمجھیں گے کہ یہ وحی ہے جو اللہ کے حکم سے اللہ کا رسول کرتا ہے. تو اس صورت میں آپ کے ایک ایک عمل کی بڑی اہمیت واضح ہوتی ہے. تو سنت کی اتباع کرنے والے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری دی ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل امتی یدخلون الجنت الا من ابا، میری امت کا ہر فرد، کل امتی، میری امت کا ہر شخص، یدخلون الجنت، جنت میں داخل ہوگا، یا میری تمام کی تمام امت جنت میں داخل ہوگی، الا من ابا، سوائے اس کے جو انکار کر دے، یعنی جنت میں داخلے سے انکار کر دے. قالوا یا رسول اللہ ومن یأبا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے عرض کی، اللہ کے رسول کون ہے جو انکار کرتا ہے؟ یعنی ہر ایک کی خواہش یہی ہوگی کہ میں جنت میں جاؤں، تو کون ہے جو انکار کرے گا؟ تو آپ نے فرمایا، من اطاعنی دخل الجنہ، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا، ومن عصانی فقد ابا، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے گویا جنت میں داخلے سے انکار کر دیا. یہ ہے معنی. نافرمانی کا مطلب بھی یہ کہ ہمیں جنت میں نہیں جانا چاہتا، اور فرمانبرداری کا مطلب یہ کہ میں جنت میں جانا چاہتا ہوں. اس لیے آپ یہ بھی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری اللہ کی اطاعت اور فرما برداری ہے. آپ خود بھی فرماتے ہیں، عن نبی حریرت رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، من اطاعنی فقد اطاع اللہ، ومن یعصینی فقد عصى اللہ، ومن یطع الامیر فقد اطاعنی، ومن یعص الامیر فقد عصانی. رواہ مسلم. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے میری اطاعت کی اس نے گویا اللہ کی اطاعت کی. جیسے وہی آیا تھا نا، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے گویا اللہ کی اطاعت کی. یہ اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرما رہے ہیں. ومن یعصینی، اور جس نے میری نافرمانی کی، فقد عصى اللہ، اس نے گویا اللہ کی نافرمانی کی. ومن یطع الامیر فقد اطاعنی، اور جو امیر کی اطاعت کرتا ہے اس نے گویا میری اطاعت کی. ومن یعص الامیر فقد عصانی، اور جس نے امیر کی نافرمانی کی اس نے گویا میری نافرمانی کی. تو یہ امیر کون ہوگا؟ مسلمانوں کا امیر جو اللہ اور اس کے رسول کے کہے کے مطابق حکم دے اور پھر بندہ نہ مانے، تو یہ گویا کہ نبی علیہ السلام کی نافرمانی ہے، ٹھیک ہے؟ اور اگر مان لے تو گویا کہ آپ کی فرما برداری ہے. پھر اسی طرح قرآن و سنت پر سختی سے عمل کرنے والے لوگ گمراہیوں سے محفوظ رہیں گے. بڑی گمراہیاں ہیں ہمارے ارد گرد، بے شمار راہیں ہیں، کانسیپٹس ہیں، نظریات ہیں، ہر کوئی اپنی اپنی طرف بلا رہا ہے، جن کو ظلمات کہہ سکتے ہیں آپ، تاریکیاں ہیں، لوگ بھٹک رہے ہیں اندھیروں میں، تاریکیوں میں. تو ان گمراہیوں سے بچنے کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ قرآن و سنت پر سختی سے عمل کیا جائے. عن ابن عباس رضی اللہ عنہما، سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے
کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطب الناس، کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو خطبہ دیا. خطبہ عربی زبان میں لیکچر کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا فی حجت الوداع، حجت الوداع میں، یہ وداع ہوتا ہے، ودا نہیں ہوتا، حجت الوداع بھی نہیں ہوتا. حجت کہتے ہیں دلیل دینے کو، اور حجہ کہتے ہیں حج کرنے کو، ٹھیک ہے؟ حجت الوداع یعنی ایسا حج جس کو آپ نے وداع کہا، خدا حافظ کہا، اور اس کے بعد آپ زندہ نہیں رہے. تو آپ نے اس خطبے میں فرمایا ان الشیطان قد یئس ان یعبد بارضکم، سنو شیطان مایوس ہو چکا ہے، مایوس ہو گیا ہے کہ تمہاری زمین میں اس کی عبادت کی جائے، یعنی اس مکہ کی سرزمین میں اور مدینہ کی سرزمین میں. ولیکن رضی ان یطاع، مگر اس بات پہ خوش ہو گیا ہے کہ اس کا کہنا مانا جائے گا، یعنی اسی زمین میں. یہ بھی ہے، مطلب اس زمین میں شیطان کی عبادت تو نہیں ہوگی، وہاں صرف اللہ کی عبادت ہوگی، مگر اس بات پہ وہ بڑا خوش ہے کہ میرا کہنا تو مانا جائے گا نا اس زمین میں. فی ما سوا ذالک، لہذا وہ اب اسی بات پر مطمئن ہے کہ شرک کے علاوہ وہ اعمال جنہیں تم معمولی سمجھتے ہو، مما تحاقرون من اعمالکم، یعنی تمہارے وہ اعمال جن کو تم حقیر سمجھتے ہو، اس سے وہ مطمئن ہو گیا ہے، اس کی وہ پیروی سمجھتا ہے کہ میری پیروی کی جائے گی. فاحذروا، تو آپ فرماتے ہیں شیطان سے ہر وقت خبردار رہو. انی قد ترکت فیکم، یقین مانو، سنو، میں تمہارے درمیان وہ چیز چھوڑے جا رہا ہوں، ما ان اعتصمتم به، جب تک تم اسے مضبوطی سے تھامے رکھو گے، فلن تضلوا ابدا، تو تم کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے. اور وہ کیا ہے؟ کتاب اللہ و سنت نبیہ، اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت، بس اس سے کبھی گمراہ نہیں ہوگے، ورنہ بڑے راستے ہیں. اس لیے ہم یہ دعا کرتے ہیں نا، اہدنا الصراط المستقیم، راستے تو بہت ہیں، انہی راستوں میں ایک سیدھا راستہ ہم کہتے ہیں، اللہ ہم اس راستے کی رہنمائی کر. پھر اسی طرح آپ فرماتے ہیں عن نبی حریرہ رضی اللہ عنہ، سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی قد ترکت فیکم شیئین، میں تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، لن تضلوا بعدہما، تم ان کو تھامے رکھو تو ان دونوں کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے یا ہوگے. وہ کون سی ہیں؟ کتاب اللہ و سنتی، ایک اللہ کی کتاب ہے اور دوسری میری سنت ہے. رواہ الحاکم، امام حاکم نے اس کو روایت کیا ہے. پھر اسی طرح آپ فرماتے ہیں کہ امت میں اختلاف کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر مضبوطی سے جمے رہنا ہی نجات کا باعث ہوگا. امت آپس میں اختلاف کرے گی، مختلف گروہ میں بٹی ہوگی، آپس میں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑ مر رہی ہوگی، تو ایسی صورت میں کیا کرنا ہے؟ کہ سنت کو مضبوطی سے تھامنا ہے، اس پہ جمے رہنا ہے، اور یہی طریقہ ہی انسان کو بچائے گا، ورنہ عمل سارے کے سارے ضائع ہوں گے. عن العرباض ابن الساریہ رضی اللہ عنہ، عرباض ابن الساریہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، قالا، کہتے ہیں کہ صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم، کہ ایک روز نبی علیہ الصلات والتسلیم نے ہمیں نماز پڑھائی، ثم اقبل علینا، پھر آپ ہماری طرف متوجہ ہوئے، سلام پھیرا اور پھر ہماری طرف آپ نے رخ کر لیا. فوعظنا موعظۃ بلیغۃ، تو اس موقع پہ آپ نے ہمیں واعظ فرمایا، ایسا واعظ جو بلیغ تھا، بلیغ کا مطلب یعنی دل کے اندر تک پہنچنے والا تھا، کہ ذرفت منہ العیون، جس سے آنکھیں آنسوؤں سے ٹپک پڑی، ووجلت منہ القلوب، اور جس واعظ سے دل جو ہے وہ ڈر گئے. فقال قائل، تو کہنے والے نے کہا، ایک صحابی نے کہا، یا رسول اللہ، اللہ کے رسول، کان ھذہ موعظۃ مودع، آپ کی یہ جو نصیحت ہے، آج کا جو واعظ ہے، یہ تو ایسے لگتا ہے جیسے آپ الوداع کہنے والے ہیں.
تو انسان کسی کو رخصت کر رہا ہو نا یا رخصت ہو رہا ہو اس موقع پر اس قسم کی نصیحتیں کرتا ہے. فماذا تعهدوا الینا, تو آپ ہم سے کیا توقع کرتے ہیں, کیا ہم سے چاہتے ہیں, ہمارے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں کرنا چاہیے. تو فقالا, تو آپ نے فرمایا, یہ بھی صحابہ کرام کی بڑی اچھی عادت تھی کہ آپ کی جب اچھی باتیں سنتے دل پسیجتا تو اس موقع پہ سوال کر لیا کرتے تھے, اللہ کے رسول پھر وہ بتائیے جو آپ کو پسند ہو, ہم وہ کریں. تو آپ نے فرمایا, اوصیکم بتقوی اللہ, میں تمہیں اللہ کے تقوی کی وصیحت کرتا ہوں. یہی ہوتا ہے کہ بڑے بڑے لوگ, بزرگ لوگ جب فوت ہوتے ہیں نا تو ان کے ارد گرد ان کی اولادیں کھڑی ہو جاتی ہیں, اولاد بھی کہتی ابا جان, دادا جان, نانا جان, نانی, کوئی نصیحت, کوئی وصیحت, کچھ ایسی بات جو آپ چاہیں کہ ہم وہ کرتے رہیں, تو وہ کرتے ہیں. تو اوصیکم بتقوی اللہ, میں تمہیں اللہ کے تقوی کی نصیحت کرتا ہوں, تاکید کرتا ہوں. والسمع والطاعة, اور اس کی بھی نصیحت کرتا ہوں کہ تم غور سے اسلام کی باتیں سنو, اللہ رسول کی باتیں سنو, اور اس کی بھی نصیحت کرتا ہوں کہ اس کی اطاعت بھی کرو. وَإِنْ عَبْدًا حَبْشِيًا, خواہ تمہارے اوپر کوئی حبشی غلام بھی سربراہ بنا کے مسلط نہ کر دیا جائے, اگر وہ اللہ رسول کے کہے کے مطابق کہتا ہے تو تم اس کی بھی بات سنو اور اس کی بھی اطاعت کرو. فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ, اس لیے کہ تم میں جو بھی زندہ رہا, بعدی, میرے بعد زندہ رہا, فَسَيَرَا, تو وہ ضرور دیکھے گا, اختلافاً کثیراً, بہت بڑے اختلاف کو جو مسلمانوں کے اندر ہوگا, وہ ضرور دیکھے گا کہ مسلمانوں میں اختلاف ہے, بٹے ہوئے ہیں. تو ایسی صورت میں فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي, تم ایسے موقع پر میری سنت کو مضبوطی سے پکڑ لینا, لازم کر لینا اپنے اوپر. وسنت الخلفاء المهديين الراشدين, اور میرے جو خلفاء ہوں گے ہدایت یافتہ, گائیڈڈ راشدین, ان کی سنت کو بھی تم نے مضبوطی سے تھامنا ہے. تمسکوا بها, اس کو بڑی مضبوطی سے پکڑنا. وعضوا عليها بالنواجذ, اور اس سنت کو تم اپنی ڈاڑھوں سے پکڑ کے رکھنا, یعنی دانت سے سامنے پکڑے تو یہ پکڑنا اتنا مضبوط نہیں ہوتا جتنا یہ داڑھیں جو ہے نا, داڑھیں ان کے اندر انسان کوئی شے رکھ کے اس کو پکڑ لے تو اس کو کھینچنا بڑا مشکل ہوتا ہے. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, اور ہاں اپنے آپ کو بچا کے رکھنا نئے نئے گھڑے ہوئے مذہبی مسئلوں میں. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ, اس لیے کہ ہر نئی گھڑی ہوئی بات بدعت ہے. وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, اور ہر بدعت جو ہے وہ گمراہی ہے. وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, یہاں نہیں ہے. یہ امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ نے اس کو روایت کیا ہے. پھر اس کے بعد مسئلہ ہے سنت رسول, زندہ کرنے والے کو اپنے ثواب کے علاوہ ان تمام لوگوں کا ثواب بھی ملتا ہے جو اس کے بعد اس سنت پر عمل کرتے ہیں. عن كثير ابن عبد الله ابن عمرو ابن عوف المزني قال حدثني ابي عن جدي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من احيا سنه من سنتي فعمل بها الناس كان له مثل اجر من عمل بها لا ينقص من اجورهم شيئا. كثير ابن عبد الله ابن عمرو بن عوف المزني روایت کرتے ہیں کہ مجھ سے میرے والد نے اپنے والد یعنی میرے دادا سے روایت کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ سند ہوتی ہے مجھ سے میرے والد نے اور میرے والد نے دادا سے اور انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, ٹھیک ہے نا, ایک سند ہوتی ہے, اس کو کہتے ہیں سند. ایک سہارا ہوتا ہے کہ انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو کس سہارے سے بیان کر رہا ہے, اس کو سند کہہ دیتے ہیں. تو فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا جس نے میری سنتوں میں سے کوئی ایک سنت زندہ کی اور لوگوں نے اس پر عمل کیا تو سنت زندہ کرنے والے کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا اس سنت پر عمل کرنے والے تمام لوگوں کو ملے گا, جبکہ لوگوں کے اپنے ثواب میں سے کوئی کمی نہیں کی جائے گی. ومن ابتدع بدعة فعمل بها كان عليه اوزار من عمل بها لا ينقص من اوزار من عمل بها شيئا.
اور جس نے کوئی بدعت جاری کی اور پھر اس پر لوگوں نے عمل کیا تو بدعت جاری کرنے والے پر ان تمام لوگوں کا گناہ ہوگا جو اس بدعت پر عمل کریں گے، جبکہ بدعت پر عمل کرنے والے لوگوں کے اپنے گناہوں کی سزا سے کوئی چیز کم نہیں ہوگی، یعنی وہ پوری کی پوری سزا پائیں گے۔ تو اس حدیث کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، امام ابن ماجہ کی کتاب ہے یہ، ماجہ کوئی پنجابی کا لفظ نہیں ہے، دھیان کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ یہ ماجہ، یہ ایک بزرگ تھے، ان کے یہ بیٹے تھے، اور قزوین نام کا شہر ہے سینٹرل ایشیا میں، وہاں یہ پیدا ہوئے تھے، حدیث کے بہت بڑے عالم تھے، انہوں نے کتاب لکھی تھی جس کا نام ہے سنن ابن ماجہ، ٹھیک ہے؟ اچھا، یہ جو حدیث ہے اس پہ آپ غور کیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کل قیامت کو سب سے اونچا اور بڑا مقام کیوں ملے گا؟ صرف اس وجہ سے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، جبکہ دوسرے بھی ہیں، آپ سب سے بڑے رسول ہیں، سب سے اونچا مقام ہے، آپ سید المرسلین ہیں، ہم کہہ سکتے ہیں اس وجہ سے بھی مل سکتا ہے، لیکن ایک بڑی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اس امت کو راہ راست پہ لگایا ہے، ٹھیک ہے؟ اور راہ راست پہ لگانے کے بعد اب ہر مسلمان کے دل میں اپنی ایک محبت پیدا کر دی ہے، اور اسی محبت کا ایک نتیجہ ہے کہ مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور درود میں ایک درخواست ہوتی ہے اللہ تعالی سے، وہ کیا ہوتی ہے؟ اللہم صلی علی محمد، یہی ہوتا ہے نا، کہ اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی خاص رحمت نادل فرما، ایک مسلمان کی دعا ہوتی ہے، ہر نماز میں وہ دعا کرتا ہے، چاہے وہ نفل کی ہو یا فرض کی ہو، اور ویسے بھی مسلمان جو ہے نا چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جب نبی علیہ السلام کا نام سنتے ہیں تب بھی درود پڑھ لیتے ہیں، یا پھر نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ذکر لکھتے ہیں، آپ کا نام لکھتے ہیں، تب بھی صرف محمد نہیں لکھتے بلکہ ساتھ ضرور لکھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ سوچیں نا، صرف اذانیں ہوں روزانہ پانچ وقت کی، صرف پانچ وقت کی اذان ہو، دنیا میں 24 گھنٹوں میں شاید کوئی ایک منٹ ایسا گزرتا ہو جہاں اذان نہ ہو رہی ہو، ہے نا؟ تو ہر اذان میں اشہد ان محمد الرسول اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ یہ پڑھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد مسلمان جو ہے نا اذان کے بعد آپ پر درود پڑھتا ہے، یہ تھوڑے ثواب ہیں، کتنی درخواستیں کی جا رہی ہیں اللہ تعالی سے، اربوں انسان جو ہے نا وہ 1500 سال سے اللہ کے حضور یہ دعا کر چکے ہیں، اللہم صلی علی محمد، اے اللہ اپنی خاص رحمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرما، تو یہ اللہ تعالیٰ کیوں نہ سنے ایسی دعا کو۔ تو یہ وہ چیز ہے کہ آپ نے جو کام کیا اس کا ایک صدقہ جاریہ ہے جو آپ کے نامہ اعمال میں لکھا جا رہا ہے، لکھا جا رہا ہے، لکھا جا رہا ہے، لکھا جا رہا ہے، اور اتنا کچھ اجر ہے، اتنا کچھ اجر ہے کہ سب سے بڑھ کر نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کا قیامت کے روز یہ مقام ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ لیکن ایک مزے کی بات ہے، جب ہم شیطان کا نام لیتے ہیں نا ہم یہ نہیں کہتے شیطان ملعون، یہ بھی ایک بد دعا ہے اس کے لیے، ہمیں کہنی چاہیے شیطان علیہ اللعنہ، اس پر لعنت ہو، کیونکہ اللہ نے فرمایا لعنہ اللہ، اللہ نے اس پر لعنت کی ہے، مگر ہم اس کا بڑی نرمی سے نام لیتے ہیں شیطان، بڑے نرمی سے کہتے ہیں، کوئی اس کو برا بھلا نہیں کہتے، اسی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا وہ دشمن ہے تمہارا، تم اس کو دشمن بنا کے رکھو، ہم اس کو دشمن نہیں سمجھتے، ہم سمجھتے ہیں شاید ہمارا اچھا دوست ہے۔ تو بہرحال یہ فرق ہے، شیطان پر لعنت بھیجی تاکہ اس کے گناہ اور زیادہ سے زیادہ ہوں، یہ لعنت کو یہ نہیں کہ ایک وردی بنا لیں، میرا مقصد یہ نہیں ہے، کوئی ایسا کام ہو جو شیطانی کام ہو، خیال آئے کوئی بھی وسوسہ شیطانی، کوئی خیال آئے جس میں دوسرے کی نفرت، عداوت یا غیبت یا کوئی اس طرح کی کوئی بہت سی باتیں جو ہمارے دل میں آتی ہیں، اس کو فوراً دبایا، دبا کے کہا لعنہ اللہ، شیطان لعنہ اللہ، اعوذ باللہ، یہ لفظ کہے، ٹھیک ہے، تب جا کے معاملہ برابر ہوگا، کہنا شیطان نہیں کہنا اللہ، لوگ مجھے یہ تو کہتے تھے لیکن شکر ہے کسی نے یہ نہیں کہا لعنہ اللہ، اس لیے میرے گناہ کم ہیں، نہیں اس کے گناہ بڑے زیادہ ہیں، لیکن زبان سے ہم کہیں تو ایک اظہار ہوتا ہے کہ ہماری عقیدت کس سے اور کس سے نہیں ہے، کس سے ہم نفرت کرتے ہیں، زور سے نہ کہیں، آہستہ کہیں ضرور، بس
ٹھیک ہے؟ چلیے ٹھیک ہے، باقی انشاءاللہ پھر ہم کل پڑھیں گے، اس پہ مزید گفتگو کریں گے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.